बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, खानदानी और नस्ली होने की निशानी पता है क्या होती है? अगर आपके बुरे वक्त में कोई काम आया, आप सारी जिंदगी उसको याद रखें, उसके छोटे से एहसान की कद्र कीमत आप सारी जिंदगी याद रखें, तो आप समझ लीजिएगा कि आप नस्ली और खानदानी इंसान हैं। ये बात मैं आपसे इसलिए कर रहा हूं कि गुज़िश्ता रोज मैं अमेरिका के अंदर एक पाकिस्तानी फैमिली से मिला था। उन्होंने अपने एक रिश्तेदार की कहानी मुझे बयान की, जो कि इस वक्त जर्मनी के अंदर मौजूद है और मौत से बदतर जिंदगी गुजार रहा है। और उसकी सिर्फ वजह एक ही है कि उसने पाकिस्तान से आने के बाद जर्मनी में, जहां पर उसने एक लड़की से शादी की, लड़की ने, जो कि जर्मन लड़की थी, पाकिस्तानी नहीं थी, मुसलमान नहीं थी, उस लड़के के लिए वो मुसलमान हुई, 2 बच्चों की मां थी, लेकिन पहले शौहर ने उससे अलहदगी इख्तियार कर ली थी, डिवोर्स दे दी थी, जो भी मामलात हुए थे, लेकिन बड़ी कस्बा पुरसी की जिंदगी गुजारी थी। लेकिन इस पाकिस्तानी नौजवान को देख के इसने शादी करने का फैसला किया और इस पाकिस्तानी लड़के ने, जिसका नाम रेहान बताया उन्होंने, कि जनाब रेहान ने उसके साथ वो काम किया, वो सलूक किया कि आज वो मौत से बदतर जिंदगी गुजार। अब इस कहानी का आगाज ये होता है कि रेहान पाकिस्तान से निकलता है डंकी लगा के, टर्की पहुंचता है, टर्की से फिर इटली जाता है और इटली में जाके वो सियासी पनाह, जिसको आप असाइलम कहते हैं, उसकी एक एप्लीकेशन दायर कर देता है। 6 महीने के अंदर अंदर उसी सियासी पनाह की जो दरख्वास्त होती है उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब वहां पर जो लोग मौजूद होते हैं वो कहते हैं कि यार, या तो तुम फ्रांस चले जाओ या फिर तुम जर्मनी चले जाओ, वहां पर जाके दोबारा से असाइलम की एक एप्लीकेशन दायर करो, हो सकता है तुम्हारे मामलात बेहतर हो जाए, हो सकता है तुम्हारी किस्मत में यहां रहना नहीं लिखा तो हो सकता है वहां रहना लिखा। जनाब, वो किसी तरीके से जर्मनी पहुंच जाता है। जर्मनी में जाता है, कुछ पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोग मिलते हैं और वो उसको घर भी दे देते हैं, नौकरी भी दे देते हैं और कहते हैं कि जनाब ठीक है, तुम यहाँ पर दोबारा से पेपर्स बनाने की कोशिश करो। लेकिन वो ये सोचता है कि यार, ये एक बहुत लेंदी और लंबा प्रोसेस है, मतलब मैं थक जाऊंगा, बूढ़ा हो जाऊंगा और शायद मेरे पेपर ना बन सके। फिर वो क्या काम करता है, वो ये सोचता है कि यार, मैं गुड लुकिंग तो हूं, एक अच्छा दिखने वाला इंसान हूं, जवान हूं, शादी भी नहीं की है मैंने और मेरे आगे पूरी जिंदगी पड़ी हुई है। मैं कोशिश करता हूं कि यहां पर किसी नेशनल से शादी कर लेता हूं। अब वो अपना काम भी कर रहा होता है, किसी कॉफी शॉप के अंदर काम कर रहा होता है, उसके बाद वो पढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन पढ़ाई उससे होती नहीं है। उसके जहन के अंदर एक खबासत होती है कि किसी तरीके से एक जर्मनी की बाय बॉन्ड नेशनल लड़की से मैं शादी कर लूं और उसके बाद मेरे लिए जिंदगी आसान हो जाएगी। उसको एक लड़की मिल भी जाती है, 2 बच्चों की माँ होती है, पहले शौहर ने उसको छोड़ दिया होता है। अब ये इनके साथ बातचीत वगैरह होती है, बातचीत दोस्ती में तब्दील होती है, दोस्ती फिर मोहब्बत में तब्दील होती है। वो लड़की, जो कि 2 बच्चों की माँ होती है, सिंगल हैंडेडली, सिंगल मदर की हैसियत से वो दोनों बच्चों की परवरिश कर रही होती है। उसको ये रेहान पसंद भी आ जाता है, वो चाहती है कि जनाब इसके साथ शादी कर ले। रेहान कहता है कि जनाब, शादी तो मैं कर लूंगा आपसे। मतलब रेहान ये सारा मामला उसके सर पर डालता है, ऐसा उसको फील कराने की कोशिश करता है कि भाई, मैं तुम्हारी जात पर एहसान कर रहा हूं। वो कहता है मैं शादी तो कर लूंगा, लेकिन चूंकि तुम मुसलमान नहीं हो तो तुम्हें मुसलमान होना पड़ेगा। वो लड़की कहती है ठीक है, मैं आपके लिए मुसलमान होने को तैयार हूँ। वो मुसलमान हो जाती है, फिर वो पाकिस्तानी कम्युनिटी के कुछ लोग बुलाते हैं, वहाँ पर उसको कलमा पढ़ाया जाता है। कलमा पढ़ाने के बाद उसकी शादी भी कर दी जाती है, निकाह हो जाता है, अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह, ये दोनों खुशी खुशी रहने लग जाते हैं। कुछ अरसे के बाद जाहिर सी बात है, जब इनका निकाह हो जाता है, शादी बाजी हो जाती है, तो फिर उसके पेपर्स अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। रेहान के पेपर्स बनाने की कोशिश जब की जाती है तो पहला डॉक्यूमेंट घर के अंदर आ जाता है, पहला डॉक्यूमेंट, चाहे वो बैंक की स्टेटमेंट हो, चाहे दीगर मामला हो। तो अब रेहान, जो कि एक तवील अरसे से ये सोच रहा था कि भाई मुझे किसी मुल्क के लीगल पेपर्स मिल जाएं ताकि मैं वहां का नेशनल हो जाऊं, वहां पर रहने के काबिल हो जाऊं, जब वो पहला पेपर देखता है तो उसकी नीयत तो यही होती है, उसके जहन में लालच तो यही होता है। उसको लगता है कि अब मेरे मामलात सीधा होना शुरू हो चुके हैं, अब मेरे मामलात अच्छे होना शुरू हो चुके हैं, आज नहीं तो कल मैं उस रोड पर चढ़ चुका हूं जहां पर जर्मनी की नेशनल सिटीजनशिप मुझे आज नहीं तो कल मिल जाएगी। मामला आगे बढ़ता है, उसको लालच ही होती है कि यार, ये मैं 2 बच्चों की माँ से मैंने शादी की है, मजबूरी में कर ली पेपर बनाने के लिए, लेकिन अब मैं एक अच्छी खूबसूरत लड़की से शादी करूं। ठीक है, वो अपने माँ बाप से पाकिस्तान के अंदर बात करता है, फैसलाबाद का शायद गालिबन ये रिहायशी होता है, फैसलाबाद में अपने माँ बाप से बात करता है और कहता है कि यार, अब मेरे लिए ना आप बिना शादीशुदा एक कवारी लड़की ढूंढिए, एक खूबसूरत लड़की ढूंढिए। अब आपका बेटा ना यहाँ का आज नहीं तो कल सिटीजन बन जाएगा, मुझे यहाँ पर रहने के इख्तियारात भी मिल गए हैं, सब कुछ हो चुका है, और जैसे ही मुझे सिटीजनशिप मिलेगी मैं यहाँ पर आऊँगा पाकिस्तान, और पाकिस्तान से कोई खूबसूरत लड़की तलाश करके निकाह करके मैं फिर जर्मनी ले आऊँगा और यहाँ पर अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजारूंगा। ये कतई नज़र कि उसके बुरे वक्त में इस जर्मन लड़की ने
جو 2 بچوں کی ماں ہے، اس کو اس کی ضرورت نہیں تھی، اس کو اس کی ضرورت تھی، لیکن اس نے اس کو کسی طریقے سے ٹریپ کیا، اپنی محبت کے جال میں پھنسایا. یہ اس نے اس کو بڑی مدد کی، اپنے گھر میں رہنے کی جگہ دی، ایک عرصے تک وہ کماتی رہی، یہ کھاتا رہا، ٹھیک ہے، اور اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ اس کی بھی کفالت کرتی رہی. لیکن اس نے نہیں سوچا کہ بھائی میں نے آگے کیا کرنا. خیر جناب، اس کے معاملات آگے بڑھنا شروع ہوتے ہیں. یہ کسی بہانے سے پاکستان جاتا ہے، پاکستان میں جا کے بات کرتا ہے اپنے ماں باپ سے کہ بھائی میں جو ہے نا وہ، کیونکہ اس نے اب اسائلم تو اپلائی نہیں کیا ہوتا ہے، اس نے شادی کر لی ہوتی تو پھر ملک میں جانے کی کوئی ٹینشن ہی نہیں ہوتی. خیر یہ پہنچ جاتا ہے. ماں باپ نے بھائی درجن یا 1.5 درجن قسم کی لڑکیاں نا ڈھونڈ کے رکھی ہوئی ہوتی ہیں، ایک سے خوبصورت. اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، یہ ہماری نا بڑی ایک کہتے ہیں نا گندی ریالٹی ہے ہمارے ملک کی، کہ باہر کا جب رشتہ آتا ہے، بھلے وہ شادی شدہ کیوں نہ ہو، بھلے وہ طلاق یافتہ کیوں نہ ہو، پہلے سے شادی شدہ کیوں نہ ہو، یار یہاں پہ ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ یار کسی نہ کسی طریقے سے اپنی لڑکی کو اس سے بیاہ دیا جائے، تاکہ لڑکی جائے گی تو پیچھے جو بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی آسرا بن جائے گا. ایک سے ایک لڑکی تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک خوبصورت لڑکی ان کو مل جاتی ہے. لڑکی کو بتاتا ہے کہ جناب میں تو یہاں پہ شادی کی تھی، لیکن میں نے پھر علیحدگی اختیار کر لی. آپ سب سمجھتے ہیں کہ میں نے پیپرز کے لیے شادی کی تھی، حالانکہ اس وقت تک وہ شادی شدہ تھا، وہاں پر اس نے علیحدگی اختیار نہیں کی تھی. خیر یہاں پر نکاح ہوتا ہے. نکاح ہونے کے بعد پاکستان میں یہ واپس آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ پھر میں آ کے پیپر اپلائی کروں گا. یہاں پر آ کے اس جرمن عورت کے بارے میں بتاتا ہے کہ بھائی میں نے تو وہاں پر جا کے شادی کر لی اور اب میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتا. اس سارے معاملے کے اندر جتنی بھی پراپرٹی، جتنا بھی مال، جتنی بھی دولت، جتنی بھی ویلتھ بنائی تھی، وہ اس عورت نے بنائی تھی. یہ تو کچھ نہیں کرتا تھا. ایک کیفے کے اندر کام کرنے والا کیا کچھ بنائے گا؟ اصل چیز اس عورت کی تھی. گھر بھی اس کا تھا، جو کہ اس کو پہلے شوہر سے غالباً شاید ملا تھا، جو بھی معاملات تھے. خیر یہ معاملہ ختم ہو جاتا ہے، وہ علیحدگی لے لیتا ہے، یہ الگ ہو جاتا ہے. اس لڑکی کے جو پاکستان میں جو لڑکی ہوتی ہے اس کے بھی پیپر بن جاتے ہیں، یہ اس کو نکاح کر کے واپس لے آتا ہے. جب یہ یہاں پر آتا ہے جرمنی، یہ اپنے پاکستانی کمیونٹی سے بڑے شوق کے ساتھ، بڑے بھرم کے ساتھ، بڑے غرور کے ساتھ ملواتا ہے کہ دیکھو میں نے تو یہاں پہ پیپر بھی بنوا لیے، میں نیشنل بھی ہو جاؤں گا، میں لڑکی کو بھی لے آیا ہوں. اب مجھے کوئی بھی یہ سننے کو نہیں ملے گا کہ یار میں نے مجبوراً یہ کڑوا گھونٹ پیا ہے، میں نے ایک جرمن عورت سے 2 بچوں کی ماں سے شادی کی. حالانکہ اس عورت نے اس مرد کے لیے، اس ریحان کے لیے اسلام تک قبول کیا تھا، صرف اس وجہ سے کہ اس کو ایک سہارا مل جائے گا. اس کو محبت ہو گئی تھی. میں جب امریکہ آیا، یار میں نے آنےسٹ بتاؤں، یہ بڑے پیار کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ آپ سے سچ سننا چاہتے ہیں. یہ کیونکہ خود دھوکہ نہیں دیتے، یہ خود جھوٹ آپ کو نہیں بولتے، تو یہ چاہتے ہیں آپ بھی اس سے جھوٹ نہ بولیں اور آپ بھی ان کے ساتھ دھوکہ دہی نہ کریں. خیر آگے چلتے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ یہ پاکستان سے جو لڑکی لایا ہوا ہوتا ہے، یہ اس کو اپنے خاندان والوں سے ملوا رہا ہوتا ہے، خواتین سے ملوا رہا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے خواتین جب آپس میں ملتی ہیں تو 10 قسم کی باتیں کرتی ہیں. اس نے جب اپنے دوستوں کی وائف سے اپنی بیوی کو ملوایا تو انہوں نے کہا یار اس سے ذرا بچ کے رہنا. اس نے ہر ایک کا استعمال کیا اور اس کو ٹشو پیپر کی طرح پھینک دیا. اس خواتین کو، اس کی دوست کی بیویوں کو بہت زیادہ غصہ تھا، اور ہونا بھی چاہیے تھا. ہر عزت دار شخص کو اس بات پر غصہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ نے ایک نیشنل کو استعمال کیا، شادی کی، اس کی محبت کو استعمال کیا اپنے پیپر بنوانے کے لیے. اور جیسے ہی آپ کے پیپر بنے، آپ نے اس کو ٹشو پیپر کی طرح اٹھا کے پھینک دیا. جو کہ 2 بچوں کی ماں تھی، پہلے سے بیچاری طلاق شدہ تھی، پہلے سے وہ زندگی میں ہاری ہوئی تھی. آپ نے اپنے مقصد کے لیے اس کو استعمال کیا. یہ بڑا نا کہتے ہیں نا انسان کا دل کاٹ دیتا ہے کہ جب آپ کو یہ پتہ چلے کہ آپ استعمال ہوئے ہو کسی کے لیے. خیر آگے بڑھتے ہیں. پھر معاملہ آگے بڑھتا ہے. جناب وہ لڑکیاں کہتی ہیں کہ ذرا اس سے بچ کے رہنا، جو اپنی بیوی کا نہیں ہوا، جو کسی اور کا سگا نہیں ہوا، وہ تمہارا سگا کیا ہوگا، ذرا سوچ سمجھ کے معاملات دیکھنا. اچھا لڑکی بھی خوبصورت ہوتی ہے، اس کی جو دوسری بیوی ہوتی ہے. جب یہ کسی سے بھی ملوا رہا ہوتا ہے نا تو وہ بھی کہتے ہیں یار آپ کیا بھابھی لے کر آئے، یار کیا خوبصورت بھابھی ہے، کیا زبردست خوبصورت ہے لڑکی ہے. اب یہ سوچتا ہے، اس کے ذہن کے اندر نا ایک غلاظت تو تھی ہی، ایک فضولیات تو تھی. یہ اپنی بیوی پر ہی شک کرنا شروع کر دیتا ہے، اپنی بیوی پر شک کرنا شروع کر دیتا ہے. اب جو دوسری لڑکی یہ لے کر آیا تھا کراچی سے، فیصل آباد سے، وہ اس کو طلاق دیتی ہے اور ایک اور پاکستانی انہی کی کمیونٹی میں سے کسی اور پاکستانی لڑکے سے شادی کر لیتی. وہ یہ کہتی ہے کہ میں ایک ایسے لڑکے سے کیوں شادی کروں جو پہلے سے شادی شدہ تھا اور جس نے ایک لڑکی کے ساتھ شادی اس لیے کی تھی، اس کو اسلام اس لیے قبول کرایا تھا کہ وہ اپنے پیپر بنوا سکے. جب تم اس عورت کا استعمال کر سکتے ہو تو مجھے بھی کہیں نہ کہیں استعمال کرو گے. تو میں اب یہاں پر آ گئی ہوں تو میں تم سے علیحدگی اختیار کرتی ہوں اور میں اب اپنے من پسند لڑکے سے شادی کرتی ہوں. اور اس نے شادی. آج تک وہ شخص جو ہماری امریکن پاکستانی فیملی ہے نا، مجھے بتا رہی تھی، آج تک وہ شخص کسمہ پرسی کی زندگی گزار رہا ہے. صرف اس جرمن خاتون کی بددعا اس کو لے ڈوبی. آج وہ اس حالت کے اندر ہے کہ کوئی دے جاتا ہے کھانا تو وہ کھا لیتا ہے، کوئی رکھ لیتا ہے تو وہ رکھ لیتا ہے.
مطلب اس کے گھر کے اندر آپ جاؤ گے نا تو کچھ بھی نہیں ہے. ایسی ایک نہیں درجنوں کہانیاں ہیں. میں جب بھی یہاں پر پاکستانی کمیونٹی سے ملتا ہوں یقین جانیے ہر ایک کی ایسی ایسی کہانیاں ہوتی ہیں کہ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں, انسان کو پتہ چلے کہ یار حقیقت ہے کیا یہاں پر, اوورسیز پاکستانی کس طرح سے رہ رہے ہوتے ہیں. خدا نہ کسی کا استعمال نہ کرے. آپ کے نصیب میں جب جہاں جو جیسے لکھا ہوا ہے وہ آپ کو ملے گا, وہ آپ کو لازمی ملے گا. ٹھیک ہے, میں نے تصور نہیں کیا تھا کہ میں رات کے 3 بجے اپنی بیگم کے ساتھ مووی دیکھ رہا تھا, چپس کھا رہا تھا, کہ میرا صبح کا ناشتہ کہاں ہوگا. وہ ایک دردناک کہانی ہے, وہ میں آپ کو کسی اور دن سناؤں گا. خیر, اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.